السلام علیکم ناظرین فین جکو شدار پروگرام پنرگی چھے خدمتوی سو تو میزبان شاہد زیب العلون ایک دم فرق سمٹھو حاضر ہوس ناظرین علم انسانی کا سچا کئی ضروری ہو کچا کئی ہوا وہی ضرورت آسو انسانی کری علم سے انسانوں سستوم خالق پہچان تھیا ہو علم ضروری ہو انسانی کری چاہے سو دینی آستن یا سو دنیاوی علم آستن رسنو باری بیساش تھون مشکل کوئی اسٹ علم قداد بس حاصل تھون ہس رسی کر کوئی کو سو حد بس کو ضرورت آسو محملو رول کچا کیا آسو ایک استاد و رول کچا کیا آسو پروگرامی شروعاتی بس چل نعت شریف کنڈون یا ناظرین کنڈون نعت شریف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا نبی موشن جوتا سوکھ ناگا جنبلی چھے کٹو جامس اونوتھے میشتی نیر کرمبلی. یا نبی موشن جوتا سوکھ ناگا جنبلی چھے کٹو جامس اونوتھے میشتی نیر کرمبلی. تو میرے ماتیو گہا کھاشتے بلی ششا جمیو تو میرے ماتیو گہا کھاشتے بلی ششا جمیو تو جو کی زندگی ساٹھے گا کے شکمبلی. یا نبی موشن جوتا سوکھ ناگا جنبلی چھے کٹو جا مسونوتھے میشتی نیر کرمبلی. معجزو گاشے لکھاری اشگاہوں سے یا نبی معجزو گاشے لکھاری اشگاہوں سے یا نبی. سوکھ ناچھے نور مسو آٹھی توم پشمبلی. یا نبی موشن جوتا سوکھ ناگا جنبلی چھے کٹو جا مس اونوتھے میشتی نیر کرمبلی. حرص دنیا تیجتوں میں لوگوں سیدھی جوں شتوس. حرص دنیا تیجتوں میں لوگوں سیدھی جوں شتوس. نی برنگا تھو نی دشرمو خندق رکھا زندلی. یا نبی موشن جوتا سوکھ ناگا جنبلی چھے کٹو جا مس اونوتھے میشتی نیر کرمبلی. شہادت شربت مپی میری تسوکھن یا رسول. شہادت شربت مپی میری تسوکھن یا رسول. پیو چھو اودو مسے یونگی رگا کھشتندلی. یا نبی موشن جوتا سوکھ ناگا جنبلی چھے کٹو جا
musonothe mistinire karambili. जज़ाकल्ला अहमद जवान से भी मिष्टी आवाज़ी बेस्ट नात शरीफ कोंडियस. नाजरीन मैं चली रियास की इल्म कोई हूँ एजुकेशन कोर्स बेस अंग्रेजी राजुन हस रो कचा कई ज़रूरी हूँ इंसानी कारी खास कर अनाय दिशोज कोई ने पहाड़ी दिशे है ना द बाकी कोई के सेक्टर एक जेकनिश कोशिश सोस तो मो रोज़गार एक जे हासिल छोन ब्यात यड़ंग सो कई क्वालिफिकेशन ना आसे क्वालिफिकेशन अशोन रूह एक इंसानी कदला ज़रूरी रसो जरियो सोस कोने के चाहे प्राइवेट अस्तन या गवर्नमेंट सेक्टर अस्तन सद सोच ब्यात वैसी कर एलिजिबल एक नौकरी हासिल छोनी करी तो रेसनो बार इथों बेस मुश्किल बेस अश कोई हो एक स्टूडेंट बेस दावत दी सस अक्सर बेस अटोन हस एक्सपोर्ट कोई असना सिनोट मगर कोई जो स्टूडेंट आसू दोस ग्राउंड आई ट्रके हो कि कचा का प्रॉब्लम है नोट फेस बे नहीं बेस की कोई तो सबक पायो नॉलेज बेसिक ट्रकी इसकी कचा का एक स्टूडेंट मुश्किलात ये नहा या योन कोई वन टाइम आसू हो निफ्रासत मोस कोई आसना निनो कचा के मुश्किलात ये नहा एक स्टूडेंट या सिर कोई सब्जेक्ट टीचर नासुल कर से कोई परेशानी यही बस स्टेडियो इसी दावत दिए सच इरशाद अहमद लोन से बट इरशाद अहमद लोन से तो खैर मकदम थे प्रोग्राम इरशाद अहमद लोन से बस इन बेस थोड़ा मुश्किल कि एजुकेशन नो ज़रूरी कचा कई हो हर कोई विंटर कोचिंग बे ही रे कचा कई ज़रूरी ही. अस्सलाम वालेकुम इरशाद सिर्फ तुम रास्ते कि कोई इल्म हो या एजुकेशन कोई बेहराजुन हस सो कचा कई ज़रूरी हो एक इंसानी करी शायद साहब आज को वक्त है अनु ज़माने एजुकेशन बगैर एक इंसानी ज़िंदगी बिल्कुल बकवास है हकीकत सोच एजुकेशन बगैर दुनिया ती कोई की सांग जिकने ट्रके सैसी ज़िंदगी बेकार ज़िंदगी सैसी ज़िंदगी एक ही बेकार ज़िंदगी पर एक ही जिंदा लाशिक फर मुश्किलात ला एन से सेट सोने बे कोई की दुनिया ती कोई मन फैसिलिटी या कोई मॉडर्न फैसिलिटी कोई नेसनो यूज से सोने बे सोस यूज छोन सोस ने बे कोई के ब्रेक सांगक ट्रैक्योन बिल्कुल ऐसा से इब्रे से पता न कोई बस इल्म हासिल थोन हस अलग अलग स्टेज है बस स्कूली बजन हस या बस प्राइवेट तरीके बस रेथोनस हासिल थोनस या बस डिस्टेंस तरीके हासिल थोनस मगर सोकट आगे एक स्टूडेंट कोई हो से ज़रूरत पे ही एक उस्तादी एक मेंटर कोर्स से पता गाइड थे कि तुस एग्ज़ाम कदात दे लिखे कदात नहीं था या तुस नोटी कदात प्रिपेयर थे तो जैसी एक मेंटर अगर बस खाली उस्ताद टीने रजुन उस्ताद वराई के से आसन हाँ हमसाइज आसना पढ़ा लिखा जवान एक जे कासू पढ़ा लिखा बुजुर्ग एक जे कासू पढ़ा लिखा या कोई गवर्नमेंट सर्विस थी टीचर आसू या प्राइवेट टीचर आसू सिनो कचा का रोल बे हो किससे रुचुन गाइड थे रेसिश हर एक पढ़ा लिखा नौजवान हो फर्ज हो कि सोस एक चुनट तालीम जोन बच तालीम पे उन बच से टेक जे कमिक जे का से चुनट से दूर छोन बच सो हकीम छोन बच सो नौजवान पयावक नौजवान कोई आसे सोस बच तोम हुनर पशेवन सोस तोम तालीम पशेवन बच कि मतलब हर चुने ट्रेन छोन बच कि से टेक जे कमिक जे कोरी से मुझे प्रॉब्लम कोरी रो एक हर एक ऐसी करनिश उस्तादी करनिश हर एक पढ़ा लिखा नौजवान ही कर रही ऐसा सिर्फ ड्रेस पतनो गवर्नमेंट से जारी ड्रोई ओवरकम छोनी कर ड्रोई परेशानी जो दरोट खजोनी कर कि ऐसे कोई चुना हाँ जे के एरिया सदा हा कि कौन है सिनो ट्यूशन ने ले चू ससी कर अटिये लेटेस्ट विंटर कोचिंग अटिये ले कोई योनिज कोई बेस्ट ट्यूशन पाया है नस चाहे सो मुठोट ऐसे उस्ताद कोई एस पाया है नस्ले या कोई एक ग्रुप एक कोई नौजवान ग्रुप पढ़ा लिखा ग्रुप आसू सोस पाया है असलू तो ससी कचा के अहमियत थी थो हिसाब को तिकुन दोरी या ऐसे कोई दूर दराज इलाका या सुनश विंटर कोचिंग एक ही जरूरी कोई योनी की छुट्टियां तो बेने ऐसे दो मुस्को या छुट्टियां बेने रनो जे चुनी कर कला से जरूरी है कोसर बेहरजन से विंटर कोचिंग आलू को यो जरूरी है कि मतलब चुने तोम तालीम को ही से रोकोजन न बज सो सिलेबस इनकम्प्लीट नहीं रम बज बिल्कुल सो कोई सिलेबस हो सो बराबर तोम टाइम आई खत्म भी होन बज अगर योनी की छुट्टियां तो कोई आ बेने रहने जगह चुने ब्रेक है सिलेबस है या सो बेकारदार गोर तो मुमकिन इसके मतलब सलोस्ट एग्जाम ही प्रिपेयर बे तो इशासिब तोरा से मोरसी उस्ताद और कचा का रोलदार हो या गवर्नमेंट और कचा का रोल हो कि रो एक कामयाब प्रोग्राम बना वेंसेस दो एक उस्ताद ही करके रेहू के मतलब कि सो मुशोन बज एतत कदात माने ऐसे दूर दराज इलाका
بڑ محنت ایسے ٹیچر کوئی ہا استاد کوئی ہا سس چونو سی محنت لگاؤ شیتت ریتھین ہا چونو ٹرین تھے نا سنو پیائن ہا تو سٹ امید ہے کہ مطلب سس ہر وقت ہے کہ مطلب اندہ تین ریا مشکلات سس ہر لائف فیس تھے نا کس سے مٹھوئے تو چونو مدد تھین سنو ٹیک جے کمی جے کھی کوتاہی جے کھی سے دور تھین بالکل تو سس پدنو سے کوئی مطلب نوجوان ہا سنو ٹیک پذے کہ مطلب اندہ تے تر مٹھوٹ ریسیج مطلب چون پڑھا لکھا نوجوان کوئی سس مٹھوٹ رہے چھون گورنمنٹوں کی آہو کہ مطلب سس ایک چنی کر مطلب اصل ارینجمنٹ کلاس ہے مطلب ایک جی ششاک یہ کاس پھوٹی مطلب ہیٹنگ سسٹم ہوں باقی ڈے ہو را فیسلٹی گورنمنٹ پذے کہ مطلب پرووائڈ چھون کہ ریسی کرے چڑوں کرے بالکل کہ دور دراز علاقہ ہے ہاں کوئی مطلب شموس آسنا ہنا کھاری بوئی چلے کلان ہو خاص کر کوئی چلے کلان چے اچھی تو رسی لائی مشکلات آسنے کہ مائنس ٹیمپریچر بوجھو کہ پائے ایک چنی کرے اشوں بوجھ بڑ فیسلٹی اشوں بوجھ سسی کر مطلب سو ٹرائیون ڈیم بوجھ سس ٹراؤن اشوں بوجھ سسی کر بخار انتظام اش مطلب فیسلٹی آئل ہے گیس بخار ہے باقی انتظام یا ہیٹنگ سسٹم ہے اگر ایک جے پالیتھین کا گراس دیون ترائٹ پالیتھین ہو شیشہ پھوٹی لو آس دار پھوٹی لو آس سب کوئی سر مطلب سے فیسلٹی بہرحال کوئی فیسلٹی ڈراب یوم بچم بل اصل ٹائم آج کوئی مانے یا اگر بیسٹ رکھون بلڈنگ اور شیشہ جے پھوٹی آسو یا سدے سیٹنگ ارینجمنٹ نش سب یوم بچم بل ٹائم آج ریس پنو بس اشا سے اگر بیسٹ رکھون کی کوئی دور دراز علاقہ ہے کہ چونے وزن ہا جے دورے چھرین ہا سنوٹ رول کم آسو سکول سس پتنو دورے چھرین ہا سے سینٹر تو میکینیکل ڈپارٹمنٹ کے کوئی پی ڈبلیو ڈی ڈپارٹمنٹ ہو یا آر این بی ڈپارٹمنٹ کوئی ہو سنو کچا کا رول ہو کہ سس مانے اصل طریقے زیادہ جلد کچا کے بیسنو سس روڈی وشین مانے تاکہ چنو کوئی ہو سو ٹائم آج پہ دور دراز علاقہ کو یہاں تو ٹاکی پتہ ہے کہ مطلب سو گورے علاقے لا ہندی ہو رو ہنائی کہ مطلب 5 کلومیٹر 2 کلومیٹر کوئی چنو وضو ٹیوشن پہ نہیں کر یعنی کہ مطلب تعلیم حاصل چھونی کر کے مطلب ٹیوشن دور آسو سٹ واجون 4 کلومیٹر 5 کلومیٹر تو مطلب جے وقت ہے آسو روڈ گپن برابر سو نہیں پھیو تو ہم ٹائم آج اگر افال افویتت واپس سو پیدل سو ٹرانسپورٹ کی پرابلم بھی ہی سو واپس نہیں پھیو افال تو سو پھیو لیٹ افوی تو سر مطلب سس کوئی ٹائم آج مطلب اس گور اگر سو 2 گھنٹہ 4 گھنٹہ اگر سو چھوٹی پھئی سو مطلب سو حساب سو پائے مطلب سرو اگر ماسٹر سے سٹ اگر سوال پوش پائے ہو یا دائی پائے ہو سو بے سے ریویژن چھون ریوائز چھون تو سسی کر سے ٹائم لے جے اگر روڈی بان ہا کہ مطلب ایک چون پیدل سفر تھے کوئی اگر سو وازو دوار وازو یا باقی پوٹیشن پوٹے وازو 2 کلومیٹر 4 کلومیٹر تو اس سے بے لائی پرابلم کا سو مسا رد نصف اگر کلاس ماسٹر نصف تھے ہو تو سو پھیو نصف کلاس بالکل سس پندو سے دارو سادی مطلب نصف ویدارو سو سوال دارو نصف تو سو مطلب ٹائم آئی سادی نہیں پھیو ڈیو ٹو اسو مطلب پرابلم آہی کہ مطلب اسو روڈ کوئی ہو مطلب روڈ مطلب نا کلیئر نہ آسو اس لیے مطلب میکنیکل ڈپارٹمنٹ اسی تھوڑا توجہ نے ان پہ کہ مطلب سس مطلب اگر تھے نا سس محنت تھے نا توم طرف بالکل ٹائم آئی کہ سس تھے نا محنت مطلب جے وقت ہے من ہنالے کو وزن ہے باری ہنالے وزن ہے سس کٹنگ چھون کے مطلب سوری فرچی تو سنٹ پزے تھوڑا بہت ریتھون کہ مطلب کوسی مطلب روڈ کلیئر اگر لوٹ تھے سے واجیتا ریتھے نہ سے اچھا سی برس پدنو بیسٹ رکی سس کی کوئی چنے کلاس ہے یا دائمو کی بائمو کی کلاس کوئی آسی سنیکر الگ کوچنگ بے ہی سنیکر انٹرنس کوچنگ بے ہی یا دائم کے چنے تھوڑا ایگزام آسو بڑو ایگزام آسو سس کوچنگ بے سسی کوئی سبجیکٹ ٹیچر ہا سس کچا کئی امپارٹنس چھرین ہا کہ من کونے کے کوچنگ سینٹر واجے سادے ایک سبجیکٹ اسپیسیفک ٹیچر اشم بے سو کچا کہ تس من امپارٹنٹ رول اشم سبجیکٹ ٹیچر ہو تم سبجیکٹ کر ضروری ایک چنے کر ہو ضروری بالکل اگر ایک ٹرین ہو اگر میڈیکل ایسی جو سبجیکٹ ہے اگر کیمسٹری جو فزکس ہے جو باقی دیکھی مطلب تم سبجیکٹ ہے کدا تو ایک ٹیچر ہے سو ٹرین سو پرفیکٹ سوئی مطلب سبجیکٹ ہے مطلب سے کلاس ہی سو بجوں بالکل کہ ایک چونو مطلب سے بالکل مطلب سو ٹرین دار سوگٹ کہ مطلب ایک پرفیکٹ ٹیچر کوئی ہو سو کوئی اگر مانے ایک مطلب کلاس ہی بج اگر کیمسٹری کلاس ہی سو ٹیچر بجون بج اس لیے ایک مطلب ٹرینر کوئی ٹیچر ہو مطلب تم سبجیکٹ ہے سو وہ ضروری ایک سبجیکٹ ہے کر ایک چونی کرے ایسا سبجیکٹ پانو بیسٹ رکی سس کی گورنمنٹ سے مڈ ڈے میل کے دی ہو وردی کے دی ہو کتابیں کے دی ہو ہر فیسلٹی موٹ پاشو کہ ہر گورنمنٹ اسکول کو تو ہر فیسلٹی سے تھے جاگ سے پریفر نہ تھے نہ سچاگ کی سدے بیس ایڈمیشن تھون یا جے معاملہ سچاگ تیار نہ بے نہ کہ چونو بیس جو اسکول ٹرین سنے کر جو من رضے تو سے معاملہ کری کوئی پڑھا لکھا کوئی معاملہ ہا یا کوسٹ نہ پائی ہا سنوٹ پہجو کہ
चुने नौकरी नेले अगर नौकरी थोड़ा बहुत माने कम किलाते ही माने नेले जिन्हा या प्राइवेट सेक्टर निश्चोर से सुनो थोड़ा दिल चुन थे तसरा ना यचे जोक थे सुनो जोकरा जुन से सबसे पहले कोती को वक्त है एक मामा लोग एक चुनुग बदकिस्मत था कोई मतलब तालीम हासिल नहीं थे तालीम वर नहीं बोझ सब मुतु मतलब चलो कोई इम्पोर्टेंट रसी मतलब ज़रूरी हो कि मतलब एक खास रोल हो मामा लो एक मामा बदकिस्मत हो को तुम चुनुग मतलब कोती को वक्त है स्कूल ही नहीं ट्रेन बिल्कुल कोती को वक्त है हकीकत है कि मतलब हर फैसिलिटी है से गवर्नमेंट दो हर फैसिलिटी मिड डे मील जाओ यूनिफॉर्म वर्दी सो हर मतलब हर फैसिलिटी इवन कि मतलब किताबत डंग दी है बिल्कुल वो तो दी है जैसे कर मतलब एक मामा लो हो खास रोल के मतलब सो चुन मतलब अर्थो मतलब बेच जो पन पशे उनकी मतलब तो अन स्कूल ही बोझों से इवन के साथ ही गोन बोझ के मतलब स्कूल जो चुने हाथ ही डिंग थे ताकि उन बोझ जो क्लास ही हटे जो चुने मास्टर ठावला चुन बोझ कि मतलब अन्य विट फैसिलिटी ऐसी कि मतलब हर मतलब मामा लो फर्ज की मतलब उसकी सोचत चुने स्कूल जाके हौला थे मास्टर बेचुन बोझ बिल्कुल कि मतलब वर्दी की फ्री ही किताबें हर डे हो किताब की फ्री ही इनकी हर चुने मतलब मिड डे मील इज अट्रैक्शन एक मतलब गवर्नमेंट से मतलब मिड डे मील इज दी कोई मतलब चुनु अगर 1 बजे उन्हें आए 22 से चुनु स्टेबल गोड सवारी से फुटबॉल एंजॉय मतलब पड़ रही इससे मतलब चुने मतलब अगर रो इन्हें लो गवर्नमेंट रहे हो कि मतलब चुने रोएगढ़ बाई अगर 12:30 अगर चुनु इन्हें हो मिड डे मील मतलब से सोएगढ़ उसे चाहते बिल्कुल इससे मतलब हर एक मामला पॉजिटिव इसी कर मुठो हो कि मतलब हर चुने मन मुठो है कि क्लास हटे मास्टर ठवला चुन से मतलब स्कूल मतलब या बेस ट्रकी से शिक्षा से की कोते माने चे योनु कोई अनबेस कोई को टॉप का मोस्ट होना विंटर कोचिंग को ही रेगे इवन फ्री ले जी चुनोट विंटर कोचिंग बिल्कुल ही मतलब बाजू को बेसिक मतलब फ्री ही गवर्नमेंट से हदारदारी हर दिशा हर कोई जी वर्षो मतलब विंटर कोचिंग रेसो भरपूर फायदा उन ठोन बज बस हर एक रिसर्च न कि मतलब भरपूर रेसो फायदा से सर जरूरी नहीं कि 2.5 किलोमीटर वाजी तक रे थे इसलिए रेसो भरपूर फायदा उठे तक मतलब विंटर कोचिंग हासिल छोन बज अच्छा से रेस पता नो बस को अगर मैं चल के रियासी के बायमो के कोई इंटरनेट कोचिंग थी चाहे सो रे कोई डिफरेंट कोर्सेज आसना मेडिकल कोर्सेज आसना या इंजीनियरिंग कोर्सेज कोई आसना स्ने कर ना तो कोई रेप्यूटेड कोई बड़े इंस्टीट्यूट या कोई प्राइवेट इंस्टीट्यूट या सेस छोड़िया हा कोटा अलग सिनोई तो पहुँचू दरो कोटा बस क्यों भी बल ऐसे कोई अलग आए हा ताकि सदो कोई चुनो कोई गरीब चुनो हो सो स्वाजी तक ना दे एडमिशन थे तक ना दे पाई फरस सर हॉस्टल फैसिलिटी गवर्नमेंट से रेट हम बल प्रोवाइड हम कोचिंग सेंटर कोई मतलब बड़ा कोचिंग सेंटर ऐसे आज ना कोते सने कोई मतलब रिजर्वेशन है कि एक छोरिया रेस मतलब हर कैटेगरी करे ससी मतलब कम से कम हर चुने फैसिलिटी है शुम बज दूर दराज इलाकों चुनु वजू सो एक डेरेज मन मनेज होने भी हो के बराबर सो मन किराया एफर्ट थे दा सो बस फेयर एफर्ट थे दा मतलब सो एक चुनु नेबे हुआ चाक रेचोन सस पनो से टेव बाहर रहने हकीकती बाहर रेचोन फरासी क्लास फरथे उस सवारी तो किताब की सस पनो सस मतलब करे पाए कह रहे तो को रण कह रहे तो सस बाकी मतलब क्रोमी कह रहे मुझे तो सस आखी जुक थे इससे से पढ़ाई मतलब ला इफेक्टिव रेसी जी फे हो कि मतलब अगर से इवन कि मतलब अगर कोचिंग सेंटर कोई हाँ ड्रेस अगर एक चुनट हॉस्टल फैसिलिटी दें सब जो बेहतर बिल्कुल अगर हॉस्टल फैसिलिटी के से कम इंश्योरेंस नोट कोई किराया हो उससे अगर बाकी गवर्नमेंट से कोई दे सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट हो या बाकी उसका डिपार्टमेंट या कोर्स नोट रहते ना रोसी नाला कोलैबोरेशन थे ना सिनो जो दिमागी था थोड़ा बहुत थेन बोलता कि कम कोने 2.5 साल ना शादी 3 साल या 4 साल मतलब अब नसप अगर 50 हिसाब है अगर रे आजन कि हर चुनट बेबल सहूलियत बिल्कुल हकीकत है जिस पदों इच्छा से बेश रखून हस कि मुलायो कोई तालीम ही मुलायो तालीम बेस अच्छा जोर ने दोनों माशाल्लाह से गोराई असल तादाद ही मुलाय पायन है रहते ने जेक मामाल को अगर मुलाय सबक फाती से पनो जोर के ने थे ना कि तुबो थे तो कचा के जरी पाशु कि तू मुलायो तालीमो कि मुलाय बोजंबो से माने से ट्रेनिंग बोज मामाल स्कूल रे कहावत थी अगर मां एजुकेटेड आस चुनु मलस पसो एजुकेटेड आस हकीकत ही सबसे पहले तालमुज हो एक मलो हाथ स्टार्ट कोई चालू स्टेज ही तो मलाजो स्टार्ट भी है मां अगर एजुकेटेड आस से सब चुनु गास क्लियर दे कोई बिल्कुल मलो एक खास रोल बिल्कुल तो मुलायो टे कसे माने कोई इसलिए कोती को वक्त है जी मतलब मुलायो कचाक बस भलट इंपॉर्टेंस दोनों के मतलब बाल से तालीम हासिल छोन भाई डॉक्टर भी होन भाई इंजीनियर भी होन भाई असो टिंचा के बराबर जो मुलाई कोई को मामले डोने पाजे कि मतलब मुस भलट पाया है मुलाई ने पाया बराबर हुकूक हो बराबर हक हो कि मतलब भलाटे सिंचा के हक हो
ملایو گژھِنۍ چاکے حق ہو کہ مطلب برابر تعلیٖم حاصل چھُن بچ. بالکل اس سے برس پتنو بیس ٹرکی سس کی جیک دشو جاسو رول کم آسو یا چون آسن ہا یا پرائمری اسکول آسن ہا تو سد گورنمنٹ سے نبے ہی کوچنگ سینٹر وشون جنگ یا سد کوئی آسنا ٹیچر کوئی آسنا سے آسنا باقی علاقہ جو یونی سو پتہ ہی کہ تلو روڈ بند آسو یا سے کوئی گورائی توم علاقہ کوئی اگر بس دلیل تھون تو سنیال اوسر روڈ بند بالکل لا ٹائم پتنو سو جیک ڈمے دائی سوری بائی سوری ڈنگ بند تو ری ٹیچر کوئی آس سد ڈنگ فیون نے بین ہا کر سد کوچنگ سینٹر ایک جے کوشی آسن سد کوئی توم جوان ہو سد کچھ کوئی پڑھا لکھا جوان ہو رسی کر ہر ایک جوان کوئی ہو پڑھا لکھا جوان کوئی سے پزیم اٹھون بالکل چونی کلاس کوئی پرائمری کلاس کوئی گورنمنٹ مطلب پرائمری چونی کلاس مطلب ونٹر کوچنگ تو مطلب نیفری بالکل بالکل رسی کر ہر ایک نوجوان کوئی ہو پڑھا لکھا نوجوان کوئی ہو سے پزیم اٹھون بالکل رو نوجوان پزے کہ مطلب نوٹ کلاس جون چونٹ سنچاون ریٹھون والنٹیئر کھزی والنٹیئر مطلب کھزی تت ثواب گو سے توم علم اضافہ گبے ہو کہ مطلب سے پزیم اٹھون رو چونٹ مطلب سس پیان بوج اچھا سے بیستون بل مشکل دنیات مگر اسو ٹائم سے ندی ہوئی اجازت جنگ لاسٹ جو کا تھے میسیج ایک حکومت کو ہی ایسے ہی سیٹ ایسے ٹیچر کوئی کمیونٹی ہی سیٹ پھر ایسے کوئی جکھا سنوئی کر جو میسیج ایسے ٹیچر کمیونٹی کوئی ہی سے بالکل ایسے فار فلنگ علاقہ کو یہاں سے لائی محنت تھے نا بے شک انہوں مطلب بڑو آپ بوجھنا گجران بوجھنا دور دور علاقہ بوجھنا مطلب چاک ہندے رے تھے سستے نا لائی محنت بہرحال کہ مطلب آئینو مٹھوڑ کے سے انداد تو محنت لگاؤ سی نلا ہمدردیج ہر چونی جی فون بجن ہر بیسی من تعلیم ریسی مٹھوئی اون بجن کدا سے سائنو مٹھوٹ بالکل تھیا اور تھے نا کوتے بالکل تو سس پانو گورنمنٹ تو مطلب ایک ڈے ہو کہ مطلب سے علاقہ کو یہاں سنے بجلی فیسلٹی نش بالکل پاور فیسلٹی کا مطلب بیاس محروم درم کچے جو کو سوٹ گھنٹہ پاور یازو تو مطلب سسی ہر ایک چونس مانے فیسلٹی حاصل نہیں تھے کہ مطلب انٹرنیٹ ہو اگر 24 گھنٹہ اثر پاور آس ہر چونس کمپیوٹر آس سس کمپیوٹر نالج حاصل تھے بالکل ہر نالج سس حاصل تھے دنیا تو کٹے مطلب کوئی مطلب خبر ہی جو خبر ہی صحیح فیس سکیچ سوس بزی توم ریسی سسٹم آئی ہر مطلب انٹرنیٹ فیسلٹی سس بے یوز چھون بالکل تو اس لیے گورنمنٹ ایسے ارتجا ایک ہی درخواست کہ ایک چونو اگر پروجیکٹ ایک ایسو علاقے جا سے ہر چونی من تعلمج اصل اثر بے بل ہر فیسلٹی سس حاصل تھے بل. شکریہ اشار سے ناظرین امید تھون چھوٹ اجکون شمارہ کوئی رو پسند آلوس اسے کہ گورنمنٹ ڈرے التجا ہی کہ کم سے کم کوئی پاور فیسلٹی ہی اسٹ گورائی سے سڈنگی پھئی کم سے کم 24 گھنٹہ کوئی ہو سس چونٹی پھئی تاکہ سس کوئی ہو کوتی کو کوئی دور ہو یا ہائی ٹیک لائبریری کو سے بہرزن یا انٹرنیٹ فیسلٹی کوئی ہو سس سے سوئی بھی استعمال چھوں بے بل تو بھرا باقی کوئی ایسے اعلیٰ حکام کوئی ہا سنوڈنگ روئی بہرزون کی کوئی کوچنگ سینٹر ہا یونی کہ سے سدائے دشوئی چھورین کونائی چون افیون بین آرام سان پھرا کوئی میکنیکل ڈپارٹمنٹ ہو سسٹک ایسے التجا ریاس کی سس ٹائم و ٹائم سس تھین ہا محنت سان سس کروم تھین ہا چاہے تلو روڈے دلیل تھون یا بس کورائی تو ہم انٹرنل روڈ دلیل تھون سے ورشونی سس بھرپور کوشش تھینا اندائی کوشش سس چھورین جاری. ناظرین سوچدیا یوسف نسیم سے بھی آوازی انگائی کون وسدیا اجازت گرمیون فرق بے خدا حافظ. چل کٹئی چل کٹئی ہوش لئی ہو جلئی ہو ڈمج وئی جائی موت سے درد آج ہی وار سستوں میں پچ کھری سائی موت سے درد آج ہی تو میں پچ کھر سائی موت سے درد آج ہی تو میں پچ کھر سائی جی ہنی وا بے وفا نس گرگٹوں ہی بجائی موت سے درد آج ہی تو میں پچ کھر سائی
अचानक दूध सस तोड़ाई मौत से दर दिल आज ही तो मैं पूछ कर साई पेश भी हूँ सस अचानक दूध सस तोड़ाई मौत से दर दिल आज ही तो मैं पूछ कर साई जी हने वा बेवफा नस गरगटो है विजाई मौत से दर दिल आज ही तो मैं पूछ कर साई जग बेशुमार एक कुशुक हुआ चिन्यार हाँ ब्रक फिरी जग बेशुमार कुलमशन हाँ बेखबर ते शरीरा उड़ जाई मौत से दर दिल आज ही तो मैं कुछ खरसाई कुलमशन हाँ बेखबर ते शरीरा उड़ जाई मौत से दर दिल आज ही तो मैं कुछ खरसाई जी हने वा बेवफा नस गरगटो है विदाई मौत से दर दिल आज ही तो मैं कुछ खरसाई पर बेहूँ अचानक से पुनर एक जौ टके ही पर बेहूँ अचानक से पुनर एक जौ टके पाछे कई पास बानी पे खले खर पाई मौत से दर दिल आज ही तो मैं कुछ खरसाई पाछे